अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है कि जिसमें एक के बाद एक वज़ीर आज़म जैसे ही इक़्तिदार से नीचे उतरता है तो उसे जेल भी जाना पड़ता है, जेलों में भी रहना पड़ता है, सज़ाएँ भी भुगतनी पड़ती हैं और फिर चंद साल के बाद उसे क्लीन चिट भी मिल जाती है और वो वापस पॉलिटिकल सर्कल का हिस्सा बन जाता है। यहाँ पर ज़्यादा लड़ाई इस बात की है कि दूसरे नंबर पर, तीसरे नंबर पर, चौथे नंबर पर कौन आएगा, ये जानते हुए कि पहले नंबर पर कौन बैठा हुआ है। अब ये जो शहबाज शरीफ साहब को हुकूमत मिली है, ये कैसे मिली है? कौन से ऐसे 2 अशख़ास हैं कि जिनको जो है वो हुकूमत का हिस्सा बनाना जो है वो इस हुकूमत की सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। इस हुकूमत की कामयाबी की जो है वो ज़ामिन करार दिया जा रहा है उन 2 शख्सियात को। और नवाज़ शरीफ साहब क्यों ख़ामोश हैं जब पाकिस्तान इंडिया के ट्रेड के हवाले से बात हो रही है? और साथ ही बात करेंगे कि इमरान खान साहब जो हैं, उनकी ये पेशन गोई कि ये हुकूमत जो है वो कुछ ही महीनों की मेहमान है और फिर ये घर चली जाएगी। इन तमाम टॉपिक्स पे बात कर लेते हैं, मुख्तसर ज़्यादा टाइम नहीं लगाना। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि शहबाज शरीफ साहब की जो हुकूमत है, वो कैसे वजूद में आई है। अब आपको मालूम है कि इलेक्शन से पहले बड़ा ज़ोर-शोर से जो है पूरा नैरेटिव बनाया गया, नवाज़ शरीफ साहब को बाहर से वापस लाया गया। फिर हमने देखा कि वो आए, उन्होंने एक जो जलसा था मीनार पाकिस्तान वाला, उससे खिताब किया और उसके बाद वो ड्राइंग रूम सियासत में चले गए। खामोश हो गए, बड़ी मुश्किलों से ऐसा लगता था कि उनको बहुत ही मुश्किल से जो है वो किसी जलसे जुलूस के लिए जो है वो लाया जाता था। मुख्तसरन वो जो है तकरीर करते थे, शायद उन्हें ये मालूम था कि आगे चल के उन्हें प्राइम मिनिस्टरशिप की रेस से भी बाहर होना है और भी चीज़ें जो हैं वो अपने छोटे भाई के हैंड ओवर करनी है, तो उन्होंने उतनी ही हद तक मेहनत की है, उतनी ही हद तक वो बाहर निकले कि जिस हद तक उनको लगा कि बस ठीक है, काम चल जाएगा। उसके बाद भी 2 ऐसी शख्सियात हैं कि जिनके बारे में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो लोग हैं, उन्होंने अब बिल्कुल बरमला इज़हार करना शुरू कर दिया है, खुल के बोलना शुरू कर दिया है, बताना शुरू कर दिया है कि इन 2 शख्सियात की वजह से और एक अहम ओहदे की वजह से जो है, हुकूमत जो है उसके बनने की भी जो है वो राह हमवार हुई और उसकी अच्छी सेहत के भी वही ज़ामिन हैं और उसकी जो कामयाबी है वो भी इन्हीं 2 शख्सियात के और एक अहम ओहदे के, यानी कि 2 शख्सियात हैं तो 2 अहम ओहदे, लेकिन एक अहम ओहदे पर मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ कि मैं किसको रेफ़र कर रहा हूँ। और किसी ने नहीं, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के बड़े सरकर्दा लीडर हैं, फॉर्मर इंटीरियर मिनिस्टर भी रहे हैं राना सनाउल्लाह साहब, उन्होंने एक बड़ा इंकशाफ किया है कि जनाब जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग की जो हुकूमत बनी है, इसकी जो सेहत के ज़ामिन हैं वो 2 लोग हैं और वो 2 लोग कोई और नहीं, एक तो वज़ीर ख़ज़ाना जो नए बने हैं मोहम्मद औरंगज़ेब साहब, उनकी अपॉइंटमेंट और उनको डार साहब की जगह पर लाना। इसहाक डार साहब, मतलब जब भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत बनी है, तो ये लाज़िम व मलज़ूम समझा जाता था कि जनाब अब डार साहब ही जो है वो वज़ीर ख़ज़ाना होंगे और कोई शख्स उनको रिप्लेस नहीं कर सकता था। अब की बार भी बहुत ज़्यादा एम्फसाइज़ इसी बात के ऊपर था कि वज़ीर ख़ज़ाना कौन बनेगा। बहुत सारी स्टोरीज़ आई, बहुत सारी डिबेट हुई, बहुत सारी डिस्कशन हुई और इस बात के ऊपर काफ़ी जो है वो इम्कानात ज़ाहिर किए गए कि इस मर्तबा हो सकता है कुछ चेंज आ जाए और डार साहब को वज़ारत ख़ज़ाना से हाथ धोने पड़ जाएँ और बिल-आखिर वही हुआ। लेकिन फिर सवाल ये था कि उन्हें इस हुकूमत का हिस्सा भी रखना है तो उन्हें क्या दिया जाए, तो फिर उनको फ़ॉरेन मिनिस्ट्री उठा के दे दी है। फ़ॉरेन मिनिस्ट्री दे दी, लेकिन ऐसा लगता है अभी तक की जो सूरत हाल है कि डार साहब का दिल अभी भी वज़ारत ख़ज़ाना में है। वो गो के बैठे हुए वज़ारत ख़ारजा में हैं, लेकिन उनका दिल दिमाग अभी भी उसी तरफ है और इसीलिए वो मुख्तलिफ जो इकनॉमिक इश्यूज़ से रिलेटेड कमिटीज़ हैं, उनकी सरबराही भी हासिल करने में या उनको उनमें दिलचस्पी ज़ाहिर करते हैं कि उनको मिलनी चाहिए। 1-2 की उनके हाथ आई भी हैं, जैसे प्राइवेटाइज़ेशन की कमेटी है, तो अव्वल आलम एक फ़ॉरेन मिनिस्टर का प्राइवेटाइज़ेशन की कमेटी को हेड करने का क्या तुक बनता है, क्या सेंस बनता है, लेकिन बहरहाल जो है सो है। तो जो मोहम्मद औरंगज़ेब साहब हैं, उनका डार साहब को रिप्लेस करना एक ज़मानत हो गई कि इस हुकूमत की सेहत के लिए ये बहुत ज़रूरी था। दूसरी ज़मानत, दूसरी और जो बड़ी ज़मानत है और जो बड़ी एक जो दूसरी शख्सियत है जिनके हुकूमत में आने की वजह से शहबाज साहब की हुकूमत की भी राह हमवार हुई और आगे चलने के भी इम्कानात काफ़ी रोशन हैं, वो हैं मोहसिन नकवी साहब, जो इस वक्त जो है वो इंटीरियर मिनिस्टर हैं, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के भी जो हैं वो चेयरमैन हैं और उनको अभी सेनेटर भी बनाया जा रहा है। सेनेटर वो गो के आज़ाद हैसियत में कागज़ जमा करवा रहे हैं, लेकिन उनके जो
تجویز کنندہ اور حمایت کردہ جو لوگ ہیں جنہوں نے اس میں دیا ہے وہ مختلف پارٹیز سے ہیں، نون لیگ سے، کاف لیگ سے، آئی پی پی سے اور دیگر سے۔ تو ایک ایسا شخص کہ جس کی کوئی پارٹی بھی نہیں ہے، جس کا کوئی مطلب وہ ایسا پولیٹیکل خاص بیک گراؤنڈ بھی نہیں ہے، وہ میڈیا کی ایک انڈسٹری سے جو ہے تعلق رکھتے تھے، اچانک آئے وہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ بن گئے، اس کے بعد وہ پی سی بی کے چیئرمین بن گئے، اس کے بعد وہ انٹیریئر منسٹر بن گئے، اس کے بعد اب وہ سینٹ کے بھی جو ہے وہ ممبر بن جائیں گے۔ تو بتایا یہ جا رہا ہے رانا ثناء اللہ صاحب کی طرف سے، اور یہ انہوں نے ایک ٹی وی پروگرام میں بڑا برملا اظہار کیا اس کا، کہ ان دو شخصیات کو لگانا، ان دو شخصیات کو ان عہدوں پر لگانا، یہ حکومت کی کامیابی، حکومت کی صحت اور حکومت کے چلنے کی جو ہے ایک آپ سمجھ لیں کہ ضمانت ہے، یا ان دونوں کے اوپر جو ہے وہ کل دار و مدار ہے، اور ان کو لگانا ہی ضروری تھا۔ اس میں انہوں نے یہ بھی جو ہے وہ اظہار خیال فرمایا ہے کہ نواز شریف صاحب ٹھیک ہے وہ منظر عام پہ نہیں ہے، مطلب تھوڑا سا بیہائنڈ دا سین ہے، لیکن آبویسلی ان کی مشاورت، ان کا جو ان پٹ ہے وہ شامل ہے۔ جب انہیں بتایا گیا کہ جناب یہ فیصلے کرنے پڑیں گے تو کام آگے چلے گا، تو پھر انہوں نے اپنی رضامندی کا اظہار کیا۔ اب ڈار صاحب نے ابھی ریسنٹلی ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے کہ جناب انڈیا کے ساتھ ٹریڈ ہونا چاہیے اور کوشش کی جانی چاہیے کہ اس کو اوپن کیا جائے۔ اب آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ انڈیا کے ساتھ جو ٹریڈ ہونا ہے وہ نواز شریف صاحب کا جو ہے ایک بڑا لانگ لاسٹنگ یا ایک بڑا دیر پا ان کا جو ہے نا وہ ایک آپ کہہ لیں کہ ڈریم ہے، ان کی ایک ڈیزائر ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ انڈیا کے ساتھ معاملات اس نہج پہ پہنچے کہ دونوں ملکوں کے درمیان ٹریڈ جو ہے وہ جاری ساری رہے۔ لیکن ڈار صاحب یہ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، لیکن میاں صاحب اس کے اوپر خاموش ہیں، کوئی بات نہیں آ رہی ہے، حالانکہ وہ ایم این اے ہیں، وہ پارٹی کے سپریمو ہیں، وہ ہر جو ڈسکشن ہو رہی ہے، جو ڈیسیجن میکنگ ہو رہی ہے اس میں وہ شامل ہیں، تمام معاملات وہ بیہائنڈ دا سین دیکھ رہے ہیں۔ لیکن ایسے کی ایشوز کے اوپر کہ جسے انڈیا کے ساتھ ٹریڈ کرنا ہے، یعنی کہ فارن پالیسی کے ایسے اہم سبجیکٹس کے اوپر میاں صاحب کی خاموشی جو ہے، اور وہی ڈرائنگ روم کی سیاست تک اپنے آپ کو محدود کرنا، یہ بڑا معنی خیز بھی ہے۔ اور شاید اس کے پیچھے جو وجوہات ہیں وہ لوگ جانتے بھی ہیں کہ جس قسم کے الیکشن ہوئے، جو الیکشن کے رزلٹ آئے، جو وہ ڈیزائر کر رہے تھے کہ انہیں 2/3 میجورٹی دی جائے، لیکن پاکستان مسلم لیگ کو سمپل میجورٹی بھی نہیں ملی، تو یہ کچھ ایسے فیکٹرز ہیں کہ جس سے انہوں نے اپنے آپ کو تھوڑا سا ڈسٹنس رکھا ہوا ہے۔ اب آخری بات کر لیتے ہیں عمران خان صاحب کی، جنہوں نے حال ہی میں جیل سے ایک بیان دیا، اور اس کے اندر انہوں نے کہا، اور یہ ایک پیشن گوئی یا ایک آپ کہہ لیں کہ انہوں نے پریڈکشن کی کہ جناب یہ حکومت جو ہے چند ہی مہینوں کی مہمان ہے اور اس کے بعد یہ گھر چلی جائے گی، اور شاید اسی وجہ سے پھر ان کے باہر جیل سے آنے کی جو ہے وہ راہ ہموار ہوگی۔ لیکن جو یہ ساری صورتحال میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، جس میں دو وزیروں کا جو میں نے ذکر کیا کہ محسن نقوی صاحب کو ایڈجسٹ کرنا تھا، اورنگزیب صاحب کو ریپلیس کرنا تھا ڈار صاحب کی جگہ پر، تو اس طرح کے اور بھی بے شمار فیصلے ہوئے ہیں کہ جن کی بدولت شہباز شریف صاحب اس وقت جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں ایٹ دی ہیلم آف دی افیئر جو ہے وہ موجود ہیں، وہ وزیر اعظم بھی ہیں، اور وہ زرداری صاحب بھی اس وقت موجود ہیں پریزیڈنسی میں۔ تو یہ تمام چیزیں ایسے ہی نہیں ہو رہی ہیں، بڑی سوچ سمجھ کے طریقے سے پلان کر کے کہ کن لوگوں کو، کون سی نئی ٹیم کے جو ہوں گے ممبرز کون سے ہوں گے، کون کس پوزیشن پر ہوگا، کہاں کھیلے گا، تو یہ ساری چیزیں اسی وجہ سے ابھی تک چل رہی ہیں، اور امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے پولیٹیکل سرکلز میں کہ یہ شاید اسی طرح سموتھلی چلتی رہیں جب تک کہ جو شہباز شریف صاحب ہیں، جس کا امکان بھی بہت کم ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کو کوئی، یا جو پاورفل کوارٹرز ہیں ان کو کوئی ٹف ٹائم دیں یا ان کو کوئی آنکھیں دکھانے کی کوشش کریں۔ سو ہی از ویری گڈ ود دیم، اور ان کو وہ اسموتھلی ایک دوسرے کے ساتھ چلنے کی بھی سکت رکھتے ہیں، اور ان کا جو پچھلا 16 ماہ کا ٹینیور ہے اس میں بھی یہ چیز بڑی ایویڈنٹ تھی، اور وہ خود برملا اظہار کرتے ہیں کہ وہ سیم پیج پہ ہیں یا گڈ بکس پہ ہیں ایک دوسرے کے ساتھ۔ سو عمران خان صاحب کی پریڈکشن ابھی تک تو ایسا نہیں لگتا کہ کوئی اس میں کوئی بہت زیادہ وزن ہے یا کوئی بہت زیادہ جان ہے۔ ہاں جب دراڑ پڑے گی تو پھر کوئی پتہ نہیں کہ 1 منٹ لگے گا یا 10 منٹ لگیں گے، کیونکہ یہاں موڈز کے اوپر ہی ساری چیز ڈپینڈ کرتی ہے۔ اور پھر جو میں نے پہلی بات کی کہ وزیر اعظم اترتے ہیں اور پھر وہ جیلوں میں بھی جاتے ہیں، اور پھر وہ ایک نیا سرکل شروع ہو جاتا ہے، تو دیکھتے ہیں کب تک یہ سرکل چلتا ہے، اور ایک وشس سرکل جو کئی سالوں سے، کئی عشروں سے جاری ہے ملک میں، اس کا فائنلی کب کوئی خاتمہ سوچتا ہے یا اس کی طرف قدم بڑھاتا ہے۔ شاید ہماری زندگی میں ہو، شاید نہ ہو، لیکن بہرحال یہ ایک ایسا سبجیکٹ ہے کہ جس کے اوپر بات کرنا بہت ضروری ہے۔ اب جب یہ ہوگا تب دیکھیں گے، اور اگر نہیں ہوا تو بھی اس کے متعلق کچھ نہ کچھ بات جاری رہے گی، لیکن تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد